ये खबर KR मंगलम यूनिवर्सिटी द्वारा प्रस्तुत की गई है। लूटना बंद करो, बंद करो, जम्मू कश्मीर को लूटना बंद करो, बंद करो, बंद करो, बंद करो। यार आप लोग हमसे ज्यादा जानते हो, आप लोग हमसे ज्यादा देखते हो। बाज़ औक़ात हमको आप ही की वसातत से मुख्तलिफ चीज़ों की आगाही होती है। तबाह करने में कोई कसर नहीं रखी है इस मौजूदा हुकूमत ने। इस रियासत को तबाह करने में कोई कसर नहीं रखी है। यार हमारी रियासत को दो टुकड़ों में तब्दील कर दिया गया। डेवलपमेंट नाम के तौर पे आप सबसे बड़ी डेवलपमेंट आप हमारा जम्मू और श्रीनगर नेशनल हाईवे ही देख सकते हैं। ठेकेदार सारे बीजेपी के हैं और जिन कंपनियों को वो काम मिले हैं वो हमारे यहाँ ब्लैक लिस्ट हो गए थे। हमारे पास वो भाग गए थे यहाँ से। 30 साल पहले वो यहाँ से भाग गए थे। हमने उनके अधूरे छोड़े हुए प्रोजेक्ट खुद किए थे। जम्मू कश्मीर ये जो कंस्ट्रक्शन कारपोरेशन थे उन्होंने खुद कंप्लीट किए थे उनके छोड़े हुए प्रोजेक्ट, क्योंकि वो धोखा दे गए थे। उनको कभी वो प्रोजेक्ट नहीं मिलते अगर बीजेपी की हुकूमत नहीं होती। पिछले हुकूमतों में जिन लोगों ने काम किया, जिन्होंने उधमपुर से जम्मू बनाया था, बड़े अच्छे लोग, काम करने वाले लोग, सिर्फ चोरियां पहाड़ खोदने वाले लोग नहीं थे। ये सिर्फ पहाड़ खोदने वाले लोग हैं। आज इतने बरस हो गए उनको वो छोटे से पैचेस ठीक नहीं हो पाते हैं। सबसे बड़ी तबाही इन लोगों ने उठाई और ये सारे बीजेपी के। कोई रास्ता, कोई काम, कोई भी ऐसा हो बीजेपी के मर्जी के बगैर कोई काम नहीं होगा। तबाही आप सामने देखिए, खलैनी का ये टन, उसके साथ वो जो फ्लाईओवर, वो दुनिया को पता था वो सिपेज है, उधर सिंकिंग एरिया है। मैंने आज तक सिंकिंग एरिया में किसी को फ्लाईओवर बनाते नहीं देखा है। वो सिर्फ पैसा जाया करना था, पैसा बटोरना था, पैसा लूटना था। ये सब कुछ हो गया। यही हाल एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस का है, यही हाल दूसरे इंस्टीट्यूशंस का है। अब अगर हुकूमत काम करना चाहती है उसको रोक देते हैं, क्योंकि फाइनेंशियल सारे वो उनके इख्तियारात उनके पास है। अगर किसी को पकड़ना भी चाहती है, इस ब्रेजनली ये जो आजकल किया जा रहा है, पुलिस हमारे पास नहीं है। आजकल जो कल्चर हिंदुस्तान में है बिल्डोजर चलाने का, वो कल्चर यहाँ भी लाया उन्होंने। हमसे पूछे बिना हमारी हुकूमत को पता भी नहीं होता है। क्या लगता है आपको सबसे ज्यादा नुकसान किस सेक्टर में हुआ है? हर सेक्टर, सबसे ज्यादा नुकसान हमारे यूथ का हुआ है, हमारे जवानों को हुआ है। यार अगर मैं अपने ही घर में गिनूं, अनगिनत पोस्ट ग्रेजुएट PhD आपको मिलेंगे अपने घर में। मुझे सारे बेकार बैठे, कोई नौकरी किसी को नहीं है। इसी तरह दूसरे, अच्छा ये जरूरी नहीं कि हर एक को सरकारी नौकरी मिले, लेकिन रोजगार के साधन पैदा किए जाते हैं, वो भी यहाँ नहीं है। आप वो हमारे पास वो आजकल बड़ा चर्चा था उसका, वो गोल्डन कार्ड का। हमारे पेशेंट वो गोल्डन कार्ड लेके जाते हैं, गिने चुने अस्पताल उनको पकड़ते हैं, क्योंकि उनके साथ उनका राब्ता है, बाकी कोई उनको नहीं पकड़ता है। उनका कहना है कि मिलिटेंसी को हमने बहुत हद तक खत्म किया है, वो तो पहले होती थी, वो अब कहीं नहीं हो रही है। वो आज देखो, हर चीज का अपना अपना मिजाज बदलता रहता है। पहले हम गिल्ली डंडा खेलते थे, वो साइकिल चलाते थे, हाँ, फिर क्रिकेट खेलना शुरू कर दिया, वॉलीबॉल खेलना शुरू कर दिया। मिजाज बदलते रहते हैं। मिलिटेंसी यहाँ खत्म नहीं हुई है। कुछ लोग अपने तौर से बिजी हो गए, वो अपने तौर से बिजी हो गए, वरना मिलिटेंसी खत्म होने का नाम नहीं होता। और सबसे बड़ी बात, उन बच्चों को भी वो लोग समझ आ गए हैं। लेकिन ये जो चीजें कर रहे हैं, मिलिटेंसी अगर उन्होंने कमी आई है, खत्म कभी नहीं हुई।
اس کے فیزز ہوتے ہیں، کبھی کم ہوتی ہے کبھی تیز ہوتی ہے. اس کا نمونہ روز ہم دیکھتے ہیں. کبھی ابھی دیکھا ریسنٹلی ہم نے نمونہ اس کا. انہوں نے بھی اس کا مزہ چکھا. پچھلے دنوں وہ جو ہریانہ اور دہلی میں ہوئے تھے اور وہ اس کا جو باقی سامان یہاں پھٹ پڑا تھا، یہ کیسے آئے تھے؟ اور جو حالات پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں، یہ ملیٹنسی کو بڑھاوا دینے کی یہ جو طریقے اس سے بڑھاوا ملے گا، اس سے کمی نہیں. نفرت اور بڑھ، جتنی نفرت بڑھے گی ملیٹنسی انکریز ہو جائے گی. سر پی ڈی پی چیف کا کہنا ہے کہ عمر عبداللہ ایک اسٹے بورڈ کو لے کے ایک ناٹک کر رہے ہیں اور بیک ڈور جا کے امت شاہ سے میٹنگ کرتے ہیں. بات میں نے آپ سے پہلے بھی کہا وہ خاتون ہے، میں کیا ایسی کوئی بات کرنا نہیں چاہتا، لیکن وہ کشمیری مثال ہے نا، پانی بام دے زوٹ چٹ نہ ہوئی، وہ ان کو سمجھ آ سکتی ہے. اس سے بہتر بات میرے پاس کچھ نہیں ہے. وہ اپنے خون نہ بدلیں گے، ہم اپنی وضع کیوں بدلیں؟ لیکن بہت ساری چیزیں ہیں اس ریاست کو اس موڑ تک لانے میں سب سے بڑا ہاتھ انہیں کا ہے. عمر عبداللہ کے بارے میں چاہے کچھ بھی کہا جا سکتا ہے، لیکن وہ دوگلی بات نہیں کرتے ہیں. ہم نے 370 وغیرہ کے بارے میں پہلے بھی یہ کہا ہے کہ ہمارا اصلی ہدف وہی ہے، ہم اس سے انحراف نہیں کر سکتے ہیں. لیکن جیسے میں نے پہلے بھی کسی چینل پہ کہا تھا کہ بھئی 1000 میل بھی اگر چلنا ہو تو پہلے قدم سے ہی شروع کرنا ہے، تو اس کے لیے پہلا قدم ہے. تو جو بڑھتے جائیں گے اہداف بھی بدلتے جائیں گے. سر آپ نے کہا تھا کہیں کہ وہ جو ہے محبوبہ مفتی بھی RSS کے ساتھ ملی ہوئی ہے، ان کے ساتھ بھی. یار ان کی حکومت تھی، وہ شال لے کے گئے تھے ان کو بھی. وہ RSS کے ہیڈ کوارٹر تک تو وہی پہنچی تھی، ہم تو نہیں گئے تھے. وہ تو دنیا نے دیکھا، ہم نے نہیں دیکھا. جیسے آپ یہاں پہ آج کانگریس کے ساتھ مل کے ایک پروٹیسٹ کیا، ہم نے کانگریس کے ساتھ، آپ کو لگتا ہے کہ اسٹیٹ کو ساری پارٹیوں کو مل کے اس لڑائی پر لڑائی سب کی سانجھی ہے، مسئلے پریشانیاں ریاست سب کی سانجھی ہے. یہاں صرف نیشنل کانفرنس نہیں نا بستا ہے، یہاں ہر ایک، ہم کہتے ہیں جو لوکل بی جے پی ہے ان کو بھی لڑنا چاہیے اسٹیٹ کے لیے، ہم سے زیادہ ان کو لڑنا چاہیے کہ وہ ان کی بات زیادہ مانیں گے. لیکن وہ شرم کے تحت نہیں مانتے. لوگوں کو ایسے ایسے خواب دکھائے تھے، ایسے ایسے تماشے دکھائے تھے انہوں نے. اور سب سے زیادہ آج کی ڈیٹ میں اگر نقصان ہوا ہے، ہر ایک کو نقصان ہوا ہے، ایسی کوئی بات نہیں، لیکن سب سے زیادہ نقصان جموں کو ہوا ہے. جموں ڈسٹرکٹ کو، کٹھوا ڈسٹرکٹ کو، سامبا ڈسٹرکٹ کو سب سے زیادہ نقصان ہوا. سب سے زیادہ وہ مختلف طریقوں سے باہر کے لوگ وہاں آبس ہیں، کاروبار ان سے چھینا گیا ہے. جموں سے بہت ساری بزنس فیملی شفٹ کر گئی ہیں جموں سے. یہ کاروباری حلقے ہم کو بتاتے ہیں، جموں کے جو کاروباری لوگ ہیں کہ وہاں سے شفٹ ہو گئے ہیں. اب ان کے پاس کچھ کہنے کو نہیں ہے. یہ ہر طرح سے اس مدعے کو ڈائیلوٹ کرنا چاہتے ہیں، دھیان لوگوں کا ہٹا دینا چاہتے ہیں. جیسے ادھر دلی میں وہ جنتر منتر پہ لوگ جمع ہیں، آج بھی ہیں، بچے جوان سارے. ان کی سپورٹ میں جموں میں بھی ان کی سپورٹ ہوئی تھی، ان کا سمرتھن کیا گیا تھا. وہاں بھی بچوں نے جلوس نکالی. وہ سارا کچھ ملا کے اب ان کو یہ وہ کیا بولتے ہیں، مٹھائی منہ میں رکھنا چاہتے ہیں کہ بھائی ہم آپ کو اسٹیٹ ہوڈ دیں گے. جموں میں ڈیمانڈ اٹھ رہی ہے کہ جموں کو الگ، یہ صرف بی جے پی، جموں کے لوگ نہیں. جموں کے لوگ عام طور پہ ایسا کبھی نہیں. ان کو دربار میں چھینا گیا تھا، حال خراب تھی. تو جب دربار میں اس وقت جموں کے لوگوں کے بات سننی چاہیے تھی، وہ کیا کہتے ہیں. آج بھی اب یہ دھرم کا استعمال کر، دھرم سے کوئی بھی پگڑایا جا سکتا ہے، کسی کو بھی. ہم نہیں پگڑائے گئے، ایسے یہ بھی ہے. تو دھرم کے نام پہ جو کچھ جوڑا جا سکے تو وہی کرتے ہیں. اس کے بغیر ان کی گاڑی چلتی نہیں. نفرت، دھرم، پاکستان، ہندوستان، مسلمان، ہندو، اس کے بغیر ان کی سیاست نہیں. اس کو الگ کر دو، یہ زیرو ہے، یہ کچھ ملے گا نہیں ان کو. تو یہ سارا دھیان ہٹانے کی بات ہے. بہت شکریہ.